الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, مجھے امید ہے کہ آپ سب اللہ تعالیٰ کی رحمت سے خیر خیریت سے ہوں گے. تو کرتے ہیں ولاگ کا آغاز. تو دوستوں, میں اور علی بھائی سردی کا موسم ہے, رات کے ٹائم کہیں جا رہے تھے کسی کام, تو رستے میں ہمیں ایک پرانی چیز دکھی. جب بچپن میں تھے تو تب ہی ہم کھاتے تھے, بہت مزہ آتا تھا. تو ابھی ہم نے دیکھا تو ہمارا پھر دل کر رہا کر پڑا کھانے کو, تو وہ ہے جی نان کھٹائی. تو چلے جی آپ سے بھی کچھ شیئر کرتے ہیں, آپ کو بھی دکھاتے ہیں نان کھٹائی. بچپن میں ہم کھاتے تھے 5 روپے کے دو لے کے جب چھوٹے تھے, اب 5 روپے کا ایک ہو گیا ہے. تو میں نے سوچا چلو ہم تو کھا ہی رہے ہیں, چلو کچھ آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں نان کھٹائی. یہ سویٹ ڈش ہے ہمارے علاقے سیالکوٹ کا, سویٹ ڈش ہے. ویسے تو سیالکوٹ کی نا گوند والی برفی اور مچھلی مشہور ہے, تو یہ ہمارے علاقے کی مشہور سویٹ ڈش ہے. تو ہم کھا رہے ہیں لیکن آپ کو بھی ان شاء اللہ دکھائیں گے, اور آپ دیکھیں آپ جب بھی ادھر آئیں تو آپ کھائیں. ان شاء اللہ سستی ہے اور مزے میں بہت اعلیٰ ہے. تو یہ گھر میں تیار ہوتی ہیں, ان شاء اللہ ہم پوچھنے کی کوشش بھی کریں گے کیا کیا ان میں ڈالتے ہیں. لیکن ہر کوئی اپنا اوریجنل فارمولا تو نہیں بتاتا, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جو مین ڈلتی ہیں وہ بتائیں گے آپ. چلے جی پوچھتے ہیں ان سے کہ یہ کیسے بنتی ہیں اور کیوں اتنا لذیذ ہوتا ہے اور کیوں اتنا مزیدار ہوتا ہے. چلے جی پوچھتے ہیں ان سے. السلام علیکم جی. بس نام جی بھائی, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک بھائی, شکر ہے. تو بھائی یہ ملیں گے ہمیں نان ہٹائی؟ جی ملیں گے, کیوں نہیں ملیں گے جی. دو ہم ایک کتنی کر دیں گے؟ 8 نہیں 8 اچھا جی 8. یہ ہیں جی نان ہٹائی والے بھائی ندیم بھائی, یہ ہیں جی نان ہٹائی بھائی. گرم گرم ہے؟ ہاں جی گرم گرم جی. جب بچپن میں تھے تب بھی کھاتے تھے, اب جوان ہو گئے ہیں اب بھی کھا رہے ہیں. یہ نہیں کہ ان سے ہی کھا رہے ہیں, محلے میں آتے تھے بھائی وہ ابھی نہیں آ رہے, تو ہم نے چیک کرو. بس بس اب ادی تھی ریسیپی دس سکتے ہو؟ دس سکتے نان ہٹائی دی؟ بالکل دس سکتے. کس طرح تیار ہونا نان ہٹائی؟ جی گھر تیار کرتے ہیں, سوجی پانے ہاں, میدا پانے ہاں. ٹھیک ہے. آپ تیار کرتے ہیں, سارے ریڑھیاں 5-6 ریڑھیاں لگ رہی ہیں سیال کوٹ کے. ٹھیک ہے. بہت پسند کرتے ہیں جی. جی ٹھیک, بڑے شوق نال کھانے جی. ٹھیک ہے. سردیاں کے لوگ اتنے ادھا کلو 2 کلو 3 کلو لے کے جانے گھر. ماشاء اللہ گھر کھانا. ہاں گھر کھان واسطے. ٹھیک ہے. لوگ بہت پسند کرتے ہیں. اچھا یہ تھی کچا بھی کوئی تھوڑے کو پیا ہوا؟ ہاں جی کچا بھی پیا جی. یہ کچے ہیں اور یہ فل تیار ہو گیا, ریڈی ہیں ابھی جی. یہ کھانے کا لائق ہیں اور یہ بھی کچا ہے. تو بھائی اس میں کیا کیا چیز ڈلتی ہیں؟ سوجی, میدا اور چاولوں کا آٹا. جی چاولوں کا آٹا بھی ڈلتا ہے. تو بھائی کتنے کے بیچ دیتے ہیں آپ صبح سے؟ اسی 3 کلو بیچتے ہیں روز کا وزن جی. ٹرے چ کلو کی ٹرے ہے جی ایک. ہاں والی. ہاں جی مہمان تو لے کے جاتے ہیں. یہ پیک کر کے ڈلیوری بھی کرتے ہیں بھائی. یہ ان کا اوون ہے. ہاں جی یہ دیکھو بند کرنے لگے گرم رہے گا جی. یہ دیکھیں جی اوپر کوئلہ جلایا ہوا ہے اور نیچے اس کے ٹھنڈی ہیں. یہ ٹھنڈی ہے, یہ نان کٹائی. تو بھائی یہ جب کچی ہوتی ہیں اس کے اس اوون کے اندر رکھتے ہیں کتنی؟ 10-15 منٹ لگتے ہیں ٹرے تیار ہو جاتی ہے. 10-15 منٹ. ہاں جی کچی تو نا 10-15 منٹ رکھا گے تیار ہو جائے گی. فل تیار ہو جائے گی. ہاں جی تیار ہو جائے گی. ہاں جی بالکل. تو یہ جی نان کھٹائی کی ریسیپی آپ کو بھائی نے بتا دی ہوئی ہے, لیکن یہ بتاتے نہیں کسی کو, لیکن ان کی پیار محبت ہے کہ انہوں نے بتا دی ہے. تو بھائی آپ کا بہت شکریہ یار. یار آپ جب بھی 6 ماہ تالاب پہ آئیں 5-10 روپے کا ایک چیک کر کے دیکھیں لذیذ ہے, اور آپ کا دل بھی چاہے گا یار میں گھر والوں کو چیک کرواؤں اور ساتھ لے کے بھی جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اور یہ بہت پرانے کام کرنے والے ہیں, صاف کام ہے ان کا, گھر پہ بناتے ہیں, کسی پر نہیں بنائی نہیں لیتے ہیں. 10-15 سال ہو گئی کام کرتے ہیں. 10-15 سال جی ماشاء اللہ بڑا ایکسپیرینس ہو گیا آپ کو. تو پھر بڑی
काम को पता चल गया होगा। अच्छा भाई एक चीज और, कितना कमा लेते हैं यार, सुबह आप आते हैं रात को जाते हैं, है आपका एक्सपीरियंस हो जाके नदीम भाई बहुत बहुत शुक्रिया यार आपका, आपने हमें थोड़ा सा गाइड किया, रेसिपी बताई, कोई बताता तो नहीं लेकिन फिर भी आपकी बहुत शुक्रिया, आपकी मेहरबानी यार आपने बताया। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो, ये था जी आज का हमारा व्लॉग, अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाला बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनों में रहें, खुश रहें, अल्लाह हाफिज़।